अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियत की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दोस्तों, दरूद शरीफ पर मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हैं, बहुत से बेहतरीन वीडियोस बनाए हैं। दरूद शरीफ का जो रिज़ल्ट मुझे मिलता है, जो दोस्त बाद में मुझसे रब्ता करते हैं, हर वो मर्ज़ जो लाइलाज हो, हर वो बीमारी जो लाइलाज हो, वो मुश्किल, वो मसाइल जिसके हल इंसानों के पास बिल्कुल भी ना हो, उस मसले का हल, उस बीमारी का हल दरूद शरीफ में अल्लाह ताला ने रखा है। क्योंकि अल्लाह ताला हमें मुखातिब है कि मैं और मेरे फरिश्ते हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद शरीफ पढ़ते हैं। आप भी दरूद शरीफ पढ़ा करें। दोस्तों, दरूद शरीफ में जो मिठास अल्लाह ने रखी है, दरूद शरीफ में जो फैज़ व बरकत अल्लाह ने रखी है, वो किसी दूसरे ज़िक्र अज़कार में मैंने नहीं देखा। यूँ तो ज़िक्र अज़कार बहुत है, लोग चिलकशियाँ करते हैं मुख्तलिफ़ औराद व अज़कार के, पर मेरे पास जो भी साइलिन आते हैं, जो भी मुरीदीन, जो भी मेरे दोस्त आते हैं, मैं सिर्फ़ दरूद शरीफ का ही उन्हें कहता रहता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह दरूद शरीफ के बरकत से वो मसाइल हल हुए जो इंसानों की बस की बात न थी, जो इंसानों के सामने वो बिल्कुल भी नामुमकिन था। तो दोस्तों, कसरत से दरूद शरीफ का ज़िक्र कीजिएगा, अपने घर वालों को भी कीजिएगा। दरूद शरीफ के ज़िक्र से जो अल्लाह ताला रिज़्क़ व रुज़ी का इंसान के लिए बंदोबस्त करता है, यकीन जाने मैं आप लोगों को कैसे यकीन दिलाऊं कि इंसान के वहम गुमान में भी नहीं होता, अल्लाह ताला वहाँ से रिज़्क़ की बारिश शुरू कर देता है। रिज़्क़ के लिए लोग बहुत से अमल करते हैं, लेकिन रिज़्क़ के लिए सबसे मुफीद और बेहतरीन अमल दरूद शरीफ है। अक्सर लोग, अक्सर बहन भाई इस गलती में होते हैं कि वो 2-3 दिन, 1-2 हफ्ते तक दरूद शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन बाद में कहते हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिला। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपने इसको मामूल रखना है। जब मामूल रखोगे, उसके बाद अल्लाह ताला एक बेहतरीन से बेहतरीन रिज़्क़ का जो बंदोबस्त करेगा इंसानों के लिए, वो फिर इंसानियों की सोच से बाहर होता है। क्योंकि दरूद शरीफ की जो फैज़ होती है वो इतनी ठंडा, इतनी मिठास होती है कि दरूद शरीफ की फैज़ जब इंसान पर आने लग जाती है तो तमाम की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं, मुसीबतें, परेशानियां ख़त्म हो जाए और हर तरफ खुशहाली ही खुशहाली होता है। दोस्तों, जो शख्स कसरत से दरूद शरीफ पढ़ता है, इसी दुनिया में अल्लाह ताला उसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना दीदार भी करवा लेता है और कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वाले को अल्लाह ताला उस जहां का ठिकाना भी बता देता है। ये बहुत बेहतर बात है। दोस्तों, इस छोटी सी उम्र में, इस छोटी सी दुनिया में मैं उन लोगों के साथ मिला हूँ जो दिन में 20,000 15,000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ते थे, लेकिन वो ऐसे लोग होते थे, ऐसे अल्लाह के वली होते थे कि जिन्हें अल्लाह ताला ने इस दुनिया में अपने हबीब का दीदार भी करवाया था, अपने हबीब के दोस्तों का दीदार भी करवाया था, उसके ठिकाने का भी दीदार करवाया था, यहाँ तक कि उन्हें जन्नत का भी दीदार करवाया था। ये सब कुछ दरूद शरीफ के बदौलत होता है। हम अक्सर बहन भाई इससे गाफिल होते हैं, दरूद शरीफ नहीं पढ़ते, ना ही अपनों बच्चों को कहते। ख़ुसूसन रात को सोते वक्त अपने बच्चों से 12-12 मरतबा दरूद शरीफ पढ़वा के सोया करिएगा। इंशाअल्लाह मैं गारंटी से कहता हूँ, फिर न कोई आसेब असर करेगा, न कोई जिन्नात असर करेंगे। और जिन्नात, आसेब, काला जादू दरूद शरीफ से इतना खार खाते हैं जितना एक कागज़ जलने से खार करता है। दोस्तों, दरूद शरीफ के मैंने बहुत ज़्यादा फ़वाइद इसलिए बयान किए हैं कि दरूद शरीफ में जो मैंने फ़ायदा हासिल किया है वो किसी दूसरे अमल में नहीं। तो जिस चीज़ से मैंने फ़ायदा हासिल किया हो उस चीज़ का आप लोगों को भी बताता हूँ। तो दोस्तों, आज का ये अमल जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, जिस पर मैं लगा हूँ, मैं लिख रहा हूँ, मैं बना रहा हूँ, ये प्लेट आजकल हर घर की ज़रूरत है, हर फ़र्द की ज़रूरत है। ये इतना बेहतरीन, मुफीद और ज़बरदस्त अमल है, ख़ास कर रिज़्क़ व रोज़ी के बारे में। ये भी पुरानी आयतों का लू है,
یہ بھی رزق و روزی کا لو ہے، جس میں قرآنی آیت کے عدد ڈالے جاتے ہیں، جس میں درود شریف کے عدد ڈالے جاتے ہیں، موکلین و اعوان کا عدد ڈالا جاتا ہے۔ میرے عملیات میں، گلوبل عملیات کے چینل میں جتنے بھی عملیات ہیں وہ سب ایک فارمولے کے تحت چلتے ہیں۔ میں ہر طلسم ایک فارمولے کے تحت چلاتا ہوں، جس میں اعوان کے کوڈ ہوتے ہیں، جس میں ڈائریکٹ اعوان ہوتے ہیں، ڈائریکٹ موکل ہوتے ہیں، اور موکلین کے کوڈ ہوتے ہیں، اسماء الحسنہ کے کوڈ ہوتے ہیں، اسی طرح قرآنی آیات کے کوڈ ہوتے ہیں۔ پھر انہیں ڈائریکشن دیا جاتا ہے کہ آپ نے کس طریقے سے کام کرنا ہے۔ دوستوں، گلوبل عملیات چینل کے طلسمات کبھی خطا نہیں کرتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو وہ زکوٰۃ کبیر اکبر کی عملیات ہے۔ آج کل گلوبل عملیات چینل کے بعد لوگوں نے بڑے بڑے دعوے شروع کر دیے کہ ہم بھی زکوٰۃ کبیر اکبر کی عملیات کرتے ہیں، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں۔ آپ گلوبل عملیات چینل کے عملیات و طلسمات بھی ٹرائی کر سکتے ہو، دیکھ سکتے ہو، لکھ سکتے ہو اور تجربہ کر سکتے ہو، اور دوسروں چینل اور کتابوں کا بھی لکھ سکتے ہو۔ یہ ایک منفرد اور بہترین مجموعہ ہے۔ میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جو علم دیا ہے اس سے آپ لوگوں کو بھی مستفید کروں، کیونکہ اس دجالی دور میں، اس کالا جادو، بندشوں اور سفلی دنیا میں یہ کوشش کرتا رہتا ہوں کہ اپنے بہن بھائیوں کے لیے ایسے کوئی عملیات شیئر کروں جس سے گھر میں بیٹھے بٹھائے ان لوگوں کو فائدہ ملے اور باقی کی ضرورت نہ پڑے۔ گلوبل عملیات کا جو چینل ہے وہ ایک کتاب ہے، وہ مستند کتاب ہے، گھر میں بیٹھے بٹھائے آپ لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہو۔ تو دوستوں، یہ عمل کاروبار کی خیر و برکت کے لیے ہے، رزق و روزی کی خیر و برکت کے لیے ہے، دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے ہے۔ اگر آپ مفلس ہو، تنگ دست ہو، قرضدار ہو، آپ پر کروڑوں کا قرضہ چڑھ چکے ہوں، 20 کروڑ تک کا اگر آپ قرضدار ہو، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ، اللہ کے حکم سے اور آپ لوگوں کی دعاؤں کی برکت سے یہ ایک پلیٹ آپ کا وہ کام کر دے گا جس پہ لکھائی شروع ہے، جس پر لکھائی کی گئی ہے۔ یہ پلیٹ الحمدللہ آپ کے لیے ایک ایسا کرامت اور بہترین ثابت ہوگا کہ اس کے بعد اور آپ کی اولاد کے لیے کسی قسم کی عملیات کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ پلیٹ جو میں لکھ رہا ہوں، یہ فرانس میں میرا ایک دوست ہے، اس کے لیے میں لکھ رہا ہوں، جس پر بعد میں نام بھی ظاہر کروں گا میں کہ یہ پلیٹ کس کا ہے۔ یہ بہت ہی زبردست اور مجرب قسم کا پلیٹ ہے۔ چاندی کے اس پلیٹ پر جو عمل، جو لو لکھا جاتا ہے، یہ بہت ہی بہترین اور زبردست کام کرتا ہے۔ یہ تو الحمدللہ دوستوں، چاندی کے پلیٹ کے جتنے بھی میں نے لو لکھے ہیں، جتنے بھی لوگوں کے لیے لکھے ہیں، الحمدللہ سب تیر بہدف اور گارنٹیڈ ثابت ہوئے ہیں۔ لکھنے میں یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہوتے ہیں، اس کی ٹائمنگ ہوتی ہے، پھر برج ہوتے ہیں، پھر بندے کے نام اور والدہ کے نام کے اعتبار سے وہ بنایا جاتا ہے، تھوڑا جیسا مشکل ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو بنانے کی ضرورت ہو یا آپ لوگ بنوانا چاہتے ہو، یہ خاص کر کاروباری حضرات کے لیے بالکل بھی ضروری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہی پلیٹ نظر بد، کالا جادو، بندشوں، سفلی عملیات اور ہر قسم کی بلیات کو دفع کرنے کے لیے اور حفاظت کے لیے بھی بنایا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ضرورت ہو تو کسی بھی ٹائم آپ دوست مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ بہترین سے بہترین اور مناسب قیمت پر میں آپ لوگوں کو ڈیلیوری کے ساتھ آپ کے گھر یہ لو آپ لوگوں کو پہنچا دیا کروں گا، جو کہ نہایت ہی زیادہ آسان اور بہترین قیمت پر ہوگا۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ عمل آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور فیس بک کے اکاؤنٹس میں۔ اس دجالی دور میں، اس ابلیسی دور میں اگر کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا کوئی مدد ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ دوستوں، کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا، اپنے رائے سے مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ طلسمات اور یہ عملیات کیسے لگے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے دعا کرتے رہے گا۔ خصوصاً رات کے وظیفے میں شامل ہونا مت بھولیے گا۔ وہ دوست، وہ بہن بھائی جن پہ طرح طرح کی کالا جادو اور بندشیں ہوئی ہوں، جن پر جنات نے بندشیں لگائی ہوں، جن پر انسانوں اور دشمنوں نے بندشیں لگائی ہوں، جن کے بڑے بڑے دشمن ہوں انہوں نے بندشیں لگائی ہوں، وہ دوست بھی کومنٹ باکس میں کومنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ عملیات کرتے ہو، عامل ہو، تو آپ اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، صرف نورانی وظیفے کے لیے۔ اگر آپ عامل نہیں ہو تو آپ درود شریف کے حلقے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں اور مصیبتیں دور فرما دے، خاص کر وہ بہن بھائی جو کہ گھروں میں پڑے ہیں، جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو لائے ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ آمین
सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़।